مارچ کا مہینہ سیزن گندم کی کاشت کا موسم علاقہ گلگت کا ایک چھوٹا سا گاؤں چروکن ایونٹ جو جسے ہم مقامی زبان میں کہتے ہیں پوشنک اس ڈاکیومنٹری میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے یہاں کے لوگ اپنے مال مویشی خانے سے کھاد لے جا کے اپنے گندم کے کھیتوں پر ڈال دیتے ہیں اور پھر وہاں سے کس طرح وہ گندم اگاتے ہیں اور پھر اسی گندم کو وہ کس طرح کھانے کے قابل بناتے ہیں. ساتھ رہے گا میرا. تھینک یو.